BBC उर्दू के प्रोग्राम सरबीन में खुशामदीद। हमारे लंदन स्टूडियो से मैं हूँ आलिया नाज़की। पाकिस्तानी हुकूमत पहली मरतबा अमलन जमात उद दावा के खिलाफ सरगर्म। तंजीम के सरबराह का इल्ज़ाम हुकूमत अमरीका और इंडिया की पैरवी में उनके खिलाफ कार्रवाई कर रही है। अमरीका भी इंडिया का हम नवाब बन गया और उसने भी हम पर पाबंदियाँ लगाना शुरू कर दी। मौसमी शिद्दत अपने उरूज पर। मशरक़ी अमरीका में तूफ़ानी हवाएं और बर्फबारी, जबकि ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में 80 बरस में सबसे ज़्यादा गर्मी। और देखिएगा कि अफ्रीका के जनूबी मुल्क मलावी में दूर दराज इलाकों में अद्वियात सप्लाई करने और दीगर तिब्बी इमदाद के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल कितना कारआमद है। हाल ही में पाकिस्तान में वज़ारत दाखिला ने एक नोटिफिकेशन जारी किया जिसमें वॉच लिस्ट पर मौजूद तंजीमों पर चंदा इकट्ठा करने पर पाबंदी लगा दी गई है। इस नए नोटिफिकेशन में हाफिज़ सईद की जमात उद दावा और फलाह इंसानियत फाउंडेशन के नाम भी शामिल हैं, जिसके बाद उनका ये दावा है कि अमरीकी सदर जब भी कोई ट्वीट करते हैं या बयान देते हैं तो नज़ला उन पर गिरा दिया जाता है। तफसील के साथ लाहौर से हिना सईद। इंसदाद दहशतगर्दी कानून के तहत जमात उद दावा और उससे मुंसलिक तंजीम फलाह इंसानियत फाउंडेशन गुज़िश्ता 1 साल से कानून नाफिज करने वाले इदारों की नज़रों या वॉच लिस्ट में तो थी, लेकिन अब 70 से ज़ायद दीगर तंजीमों समेत इन दोनों इदारों को भी चंदा इकट्ठा करने से रोक दिया गया है। जमात उद दावा सरापा एहतजाज है। हुकूमत का कहना है कि इन तंजीमों पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के तहत चंदा जमा करने पर पाबंदी लगाई गई है। फलाह इंसानियत फाउंडेशन के चेयरमैन हाफिज अब्दुल रऊफ का कहना है कि उनकी तंजीम के खिलाफ ये क्रैकडाउन अमरीकी सदर की पाकिस्तान मुखालिफ ट्वीट का रद्द अमल है। हमें ये कहा जा रहा है कि आप ये काम रोक दें फ़कत अमेरिका के दबाव के ऊपर, अमेरिका को खुश करने के लिए, और उसके साथ अमेरिका हिंदुस्तान की बात मानते हुए एक रिफाही इदारा, कभी दुनिया में ये नहीं हुआ कि किसी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के साथ ये किया जाए। जमात उद दावा के मुताबिक इस वक्त मुल्क भर में उनके 50,000 रजाकार जबकि सैकड़ों एम्बुलेंसेज और हस्पताल काम कर रहे हैं। जमात उद दावा के एक तर्जुमान का कहना है कि बराह रास्त तो उनको कोई हुकूमती नोटिफिकेशन मौसूल नहीं हुआ, लेकिन उन्होंने भी अखबार में वो सरकारी इश्तिहार देखा है जिसमें अवाम को जमात उद दावा, लश्कर तैयबा और फलाह इंसानियत समेत दीगर जमातों को अतियात और चंदा देने से मना किया गया है और खिलाफ वर्जी पर 1 करोड़ रुपए तक का जुर्माना और 5 से 10 साल की कैद की सजा भी है। सरकार का कहना है कि जिस तरह कल अदम तंजीमों के खिलाफ कुर्बानी की खालें जमा करने से रोकने के इकदाम किए गए थे, वैसे ही इकदाम चंदा जमा करने से रोकने के लिए भी किए जाएंगे। ये जो बैन ऑर्गेनाइजेशन या जैसे अंडर ऑब्जर्वेशन जो है यूएन वॉच लिस्ट के ऊपर जो है, ये पहले से लिस्ट एक तो मौजूद है, इसका अपग्रेड किया जाता रहता है। अभी हमें ये एक तो उन्होंने ऐड दिया है और उसमें उन्होंने अपना नंबर भी दिया है मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के, कहीं किसी को शिकायत आए। ये करंट नोटिफिकेशन, ये पुराना नोटिफिकेशन चल रहा है और इसके ऊपर जब भी हमें कोई ऐसी कहीं से शिकायत मौसूल होती है या हमें खुद ऑब्जर्व करते हैं हम, या इवन पुलिस भी करती है, तो हम इंशाल्लाह उसके ऊपर एक्शन लेते हैं और लेते भी रहेंगे। जी। जमात उद दावा का कहना है कि हुकूमती इकदामात फिलहाल उनके दफातर के बारे में मालूमात हासिल करने तक महदूद हैं, लेकिन अगर उनके खिलाफ कोई अमली कदम उठाया गया तो वो कानूनी जंग लड़ेंगे। हिना सईद, BBC न्यूज़, लाहौर। इमदाद मुअत्तल करते हुए अमरीका ने पाकिस्तान पर जिन मुबैना दहशतगर्द तंजीमों की पुश्त पनाही का इल्ज़ाम आयद किया था उनमें अफ़गान तालिबान के साथ पाकिस्तान की जमात उद दावा भी शामिल है। इस्लामाबाद में हमारे साथी शुमाइला जाफरी ने इसी तनाज़ुर में जमात उद दावा के सरबराह हाफिज़ सईद से बात की और पहला सवाल अमरीकी पाबंदियों से मुतल्लिक़ ही पूछा। हाफिज़ सईद का कहना था, अमरीका भी इंडिया का हम नवाब बन गया और उसने भी हम पर पाबंदियाँ लगाना शुरू कर दी और पाकिस्तान की हुकूमत पर दबाव डालना शुरू कर दिया। तो फिर पाकिस्तान के कमज़ोर मुल्क है, सीधी बात है कि इनके माली मसाइल हैं, तो वो अपनी मजबूरियों की वजह से पाकिस्तान जो है वो इस वक्त पाबंदियाँ लगा रहा है हम पर। जब भी हम अदालत में गए हैं, अदालत ने हमारे दलाइल को कबूल किया है और ये वाज़े किया है कि हमारे ख़िलाफ़ कोई इल्ज़ाम साबित नहीं हो रहा।
اسی صوبے کے لا منسٹر نے بی بی سی کو ہی اپنے ایک انٹرویو میں یہ بات کہی کہ وہ لوگ جنہیں اسٹیٹ ایسٹ کے طور پر استعمال کرتی ہے، یہ توقع رکھنا کہ اس ملک کی عدالتیں ان کے خلاف کوئی فیصلہ دیں گی، یہ توقع نہیں رکھی جا سکتی۔ فیصلہ کرنے والی قوت تو عدالت ہے، یہ سیاستدان تو فیصلے نہیں کرتے، اور مسلسل متعدد فیصلے ہمارے حق میں آ چکے ہیں۔ اگر پاکستان کا لا منسٹر کوئی بات کہتا ہے یا پاکستان کا وزیر دفاع کوئی بات کہتا ہے تو ان کی کیا حقیقت ہے؟ یہ سیاست میں ایک دوسرے سے بھی لڑتے ہیں۔ لیکن اگر ایک ملک کے اتنے ذمہ دار لوگ اس طرح کے فیصلوں سے کنونسڈ نہیں ہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا پوری دنیا یہ مان جائے گی سب بات؟ یعنی وزیر دفاع نے 2 دن پہلے ہمارے خلاف کتنا سخت بیان دیا، بلکہ بی بی سی کو ہی اس نے انٹرویو دیتے ہوئے ہمارے خلاف بات کہی، لیکن اب وہ وضاحتیں کر رہے ہیں۔ تو کیوں وضاحتیں کر رہے ہیں؟ ڈرتے ہیں آپ سے؟ پتہ نہیں کیا، ڈرتے نہیں ہیں۔ الحمدللہ میں اپنے آپ سے یا اپنی جماعت سے ہم نے کبھی ایسی چیز پیش نہیں کی ہے، نہ کوئی ڈرے۔ مصیبت ہے، پاکستان ایک کمزور ملک ہے، پاکستان کے مالی مسائل ہیں، ان کو ہر وقت امدادیں چاہیے۔ کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ پاکستان آپ کی وجہ سے ڈپلومیٹک آئسولیشن کا شکار ہوتا جا رہا ہے؟ میرا خیال ہے کہ اب حالات بدل رہے ہیں، پاکستان اپنے قدموں پر کھڑا ہو رہا ہے۔ پاکستان نے امریکہ کو بالکل صاف جواب دیا ہے کہ بھی آپ کی امداد ہمیں نہیں چاہیے۔ لیکن آپ کے جو گروپ ہیں فلاح انسانیت فاؤنڈیشن، جماعت الدعوہ، اس کے خلاف تو کریک ڈاؤن شروع کیا جا رہا ہے۔ دیکھیے، ہم عدالت میں جائیں گے، جو بھی ہمارے خلاف اگر یہ کریک ڈاؤن ہوگا، اگر ہمارے خلاف کوئی کارروائی ہوگی۔ لیکن لگتا یہ ہے کہ پاکستان میں جو اتھارٹیز ہیں ان کو یہ لگنے لگا ہے کہ شاید آپ ایک لائبلٹی ہیں۔ خواجہ آصف صاحب نے امریکہ میں بیان دیتے ہوئے مجھے لائبلٹی کہا تھا، میں نے ان کو لیگل نوٹس بھیجا، اس لیگل نوٹس پر انہوں نے مجھے جواب دیا اور معذرت کی کہ ان کا بیان صحیح نہیں تھا میرے بارے میں۔ پاکستان کی جو اتھارٹیز ہیں وہ ہپوکریسی کرتی ہیں آپ کے معاملے کے اوپر، دنیا کو کچھ اور بتاتی ہیں اور آپ کو کچھ اور بتاتی ہیں۔ نہیں، وہ اصل میں یہ دباؤ کا شکار ہیں، کوئی پالیسی نہیں ہے پاکستان کے اندر۔ کیا دلیل ہے اس بات کی کہ میں اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہوں؟ تو آپ سیاست میں پھر کیوں حصہ لینا چاہتے ہیں، اور کیا آپ فوج کے ساتھ رابطے میں ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کو یونائٹ کرنے کی، پاکستان کے لوگوں کو شعور دینے کی ضرورت ہے، اور اس بنیاد پر ہم پاکستان میں سیاست میں آ رہے ہیں۔ ایک شخص جو کہ انٹرنیشنلی اتنا کنٹروورشل ہے اور جس کی وجہ سے پاکستان پہ اتنا پریشر ہے کہ وہ جو ہے وہ یونائٹ کر سکتا ہے پاکستان کو۔ لوگ مجھے سمجھتے ہیں، مجھے پہچانتے ہیں میں کون ہوں۔ تو آپ ملی مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے سیاست میں آ رہے ہیں؟ انشاءاللہ آئیں گے جی۔ جماعت الدعوہ کے سربراہ حافظ سعید سے شمائلہ جعفری نے بات کی۔ آئیے اب دیگر اہم موضوعات پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ موسم کی انتہائیں شاید ہی کبھی اتنی شدت کے ساتھ ایک ہی وقت میں واقع ہوئی ہوں۔ ایک طرف امریکہ کے مشرقی ساحلی علاقوں میں سردی کی ریکارڈ لہر آئی ہوئی ہے تو دوسری جانب آسٹریلیا کے بعض علاقوں میں شدید گرمی کی وجہ سے جنگلات میں آگ بھڑک اٹھی ہے۔ تفصیل عمر آفریدی سے۔ اختتام ہفتہ پر آسٹریلیا والوں نے سوئمنگ پولز اور ساحل سمندر کا رخ کیا تو امریکہ میں جہاں اس وقت موسم سرما ہے، سردی کی ایسی لہر آئی کہ صحیح معنوں میں قلفی جم گئی۔ درجہ حرارت ریکارڈ سطح تک نیچے چلا گیا۔ نیو یارک میں ہفتے کے روز پارہ -13 سینٹی گریڈ تک گر گیا تھا، جس سے پروازیں بری طرح متاثر ہوئیں۔ نیو یارک کے جان ایف کینیڈی ہوائی اڈے سمیت ملک کے دوسرے ایئرپورٹس پر ہزاروں پروازیں تاخیر کا شکار ہوئیں۔ کئی علاقوں مثلاً میساچوسیٹس، کنیکٹیکٹ اور نیو ہیمپشائر میں برف کی 1 فٹ دبیس طے جم گئی تھی۔ بعض کے لیے یہ برباری زحمت بن کر آئی، مگر سب کے لیے نہیں۔ یہ بچی کہہ رہی ہے کہ اس نے خدا سے دعا مانگی تھی کہ برف پڑے اور بہت زیادہ برف پڑے۔ بچے ہی نہیں، بڑوں نے بھی برف سے لطف اندوز ہونے کے طریقے ڈھونڈ لیے، مگر ان علاقوں میں جہاں کبھی کبھار ہی برف پڑتی ہے۔ ادھر زمین کے جنوبی نصف کرے میں واقع آسٹریلیا، بالخصوص اس کے شہر سڈنی میں پارہ تقریباً 80 سال میں پہلی بار اتنا اوپر گیا، یعنی 47.3 ڈگری سینٹی گریڈ۔ کئی مقامات پر جھاڑیوں میں آگ بھڑک اٹھی جس نے وسیع علاقے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ آگ پر قابو پانے کے لیے فائر بریگیڈ نے فوری کارروائی شروع کر دی ہے۔ عمر آفریدی، BBC نیوز۔
امریکہ میں فلمی دنیا اور ٹیلی ویژن کے 75ویں گولڈن گلوبز ایوارڈز کی تقریب میں ہالی ووڈ کی کئی اہم شخصیات نے جنسی حملوں اور ہراس کا شکار افراد سے اظہار یکجہتی اور حمایت کے لیے سیاہ لباس پہنا۔ گزشتہ برس فلمی صنعت میں تواتر سے جنسی اسکینڈل سامنے آنے کے بعد یہ پہلی بڑی تقریب تھی جس میں ان مردوں پر تنقید کی گئی جو اختیارات کا غلط استعمال کرتے ہیں۔ بحیرہ مشرقی چین میں خام تیل اور سامان بردار بحری جہازوں کے آپس میں ٹکرانے سے ماحولی بحران کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ آئل ٹینکر پر لاکھوں پیپے تیل لدا ہوا ہے۔ جنوبی کوریا اور امریکی جہاز عملے کے 32 لاپتہ ارکان کی تلاش میں مصروف ہیں۔ ان ارکان میں سے 30 کا تعلق ایران اور 2 کا بنگلہ دیش سے بتایا گیا ہے۔ اور شام میں باغیوں کے زیر قبضہ شہر ادلب میں ایک زوردار دھماکے میں کم سے کم 23 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ ملبے تلے دبے ہوئے زخمیوں کی تلاش جاری ہے۔ اب تک یہ واضح نہیں کہ کل ہونے والا یہ دھماکہ میزائل کا تھا یا کار بم کا۔ BBC اردو کے پروگرام سیربین میں آگے چل کر دیکھیے گا، یورپ کا بلند ترین پہاڑی سلسلہ ایلپس بھی یورپ جا کر بسنے کے خواہش مند باز تارکین وطن کی راہ میں رکاوٹ نہ بن سکا۔ اور افریقہ کے جنوبی ملک ملاوی کے دور دراز علاقوں میں دوائیں پہنچانے کے لیے ڈرونز کا استعمال۔ BBC اردو کے پروگرام سیربین میں ایک بار پھر خوش آمدید، میں ہوں عالیہ ناز کی۔ آپ یورپ کے حوالے سے تارکین وطن کے بحران کی خبریں سنتے رہے ہیں۔ گزشتہ چند برسوں میں وہاں آنے والے دسیوں لاکھ تارکین وطن میں بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کی بھی ہے جو غیر قانونی ذرائع اور راستوں سے یورپ پہنچے ہیں۔ اٹلی میں ایسے تارکین وطن کی ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے اور اب ان میں سے کئی فرانس جانے کی کوشش میں یورپ کے بلند ترین پہاڑی سلسلے ایلپس کے پہاڑی دروں میں رات کی تاریکی میں سفر کر رہے ہیں۔ ایک غیر سرکاری تنظیم کے مطابق پچھلے 5 ماہ میں لگ بھگ 2000 افراد نے یہ انتہائی پرخطر راستہ اختیار کیا ہے۔ تفصیل کے ساتھ کاشف قمر۔ ایلین اور سیلوی رات کی تاریکی میں ایلپس کے ان پہاڑی دروں میں گائیڈ بن جاتے ہیں جو اٹلی سے فرانس آنے کے لیے کوشاں تارکین وطن کی راہ گزر ہیں۔ آج رات انہیں ایلپس کی شدید سردی سے ٹھٹھرتے یہ 5 نوجوان ملے جن کی منزل فرانس تھی۔ مغربی افریقہ، ایریٹریا اور افغانستان سے چلتے وقت ان کے پاس موجود کپڑے ایلپس کے برفانی راستوں کے لیے قطعی ناکافی تھے۔ ان کے ہاتھ اگر اب بھی حرکت کر رہے تھے تو یہ بڑی اچھی علامت تھی۔ I am finding it a little bit difficult. مجھے پہاڑوں اور برف کے باعث خاصی مشکل ہو رہی ہے اور پھر اندھیرا بھی ہے۔ Everything is dark and land is covered with snow. پہاڑوں پر سرحدی پولیس بھی ہے اور ان کی آہٹ ملتے ہی یہ تارکین وطن تاریکی میں غائب ہو جاتے ہیں۔ نتیجتاً پولیس کو صرف ایک تارک وطن کا ہی پتہ چلتا ہے۔ ممادو نے گزشتہ برس بھی ایلپس عبور کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن جب تک لوگ ان تک پہنچے ان کے پاؤں جم چکے تھے جنہیں بعد میں کاٹنا پڑا۔ میں ایتھلیٹ تھا اور فٹ بال کھیلتا تھا۔ میں 3 نوکریاں کر چکا ہوں، لیکن اب میری زندگی برباد ہو چکی ہے۔ میرے لیے سب کچھ ختم ہو گیا ہے۔ فرانس نے سرحدی نگرانی سخت کر دی ہے، لیکن گائیڈ بتاتے ہیں کہ گزشتہ چند ماہ میں ایلپس عبور کرنے کے کوشاں افراد کی تعداد بہت بڑھ گئی ہے اور ان میں سے بہت سے تو بچے ہیں جو تنہا ہیں۔ نواشے کے اس عارضی پناہ گزین کیمپ کے منتظمین کے مطابق وہاں آنے والوں میں سے اکثریت بچوں کی ہے۔ انہی میں آئیوری کوسٹ سے آنے والے 15 برس کے شیخ بھی ہیں جو روانی سے فرینچ بولتے ہیں اور فرانس میں نئی زندگی کی تلاش کا عزم لیے اٹلی کے پناہ گزین کیمپ سے نکلے تھے۔ میرا بڑا بھائی یورپ کے راستے میں مارا گیا تھا، لیکن شکر ہے کہ میں فرانس پہنچ گیا۔ میری ماں مر چکی اور باقی کوئی اور بھی نہیں بچا۔ میں فرانس پہنچ کر اسکول جانا اور بہتر زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ جیسے جیسے سردی بڑھ رہی ہے یہاں آنے والوں کی تعداد کم ہو رہی ہے، لیکن جو آ رہے ہیں ان کی حالت بڑی خستہ ہے۔ بعض تو کھڑے بھی نہیں ہو پا رہے۔ اس مقام پر آنے والا ہر ایسا شخص اس بات کی یاد دہانی کراتا ہے کہ یورپ کو تارکین وطن کے بحران کی صورت میں کتنا بڑا پہاڑ سر کرنا ہے۔
आइए अब देखते हैं कि हमारी वेबसाइट bbcurdu.com पर क़ारीन किन खबरों में दिलचस्पी ले रहे हैं। ईरानी हुकूमत का ये बयान कि मुसलमान मुल्कों को अमरीका की दोहरी पॉलिसी से चौकन्ना रहने की ज़रूरत है। इंडियन सुप्रीम कोर्ट हम जिन्स परस्ती से मुतल्लिक़ फ़ैसले पर नज़रसानी करेगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये वजाहत कि इमरान खान ने बुशरा मानेका नामी खातून को शादी का पैगाम दिया है और वो उनके जवाब के मुंतज़िर हैं। ये खबरें खूब पढ़ी जा रही हैं। दुनिया के कुछ हिस्सों में ड्रोन्स की शोहरत मौत के एक फरिश्ते की तरह है, तो कहीं ड्रोन्स को उड़ाना कुछ लोगों का मशगला है। लेकिन अफ्रीका में ड्रोन्स का इस्तेमाल न तो लोगों को हलाक करने के लिए किया जा रहा है और ना ही शौक़ पूरा करने के लिए। यहाँ ड्रोन्स को मेडिकल सप्लाईज़ पहुँचाने के साथ साथ इलाके में कई मसाइल के हल के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। BBC ने अफ्रीका के जनूबी मुल्क मलावी में ये देखने की कोशिश की कि किस तरह तिब्बी इमदाद के एक प्रोजेक्ट को पूरा किया गया। तफसील के साथ खज़नफर हैदर। मलावी के दूर दराज कस्बे जाता हुआ ये ड्रोन, इसकी आमद लोगों के लिए खुशखबरी है जो इंतहाई ज़रूरी मेडिकल सप्लाई लेकर आया है। क्रिस चापो एक हेल्थ वर्कर हैं। उमूमन क्रिस ही 10 किलोमीटर दूर एक मकामी अस्पताल से ये मेडिकल सप्लाई लेकर आते हैं। इसके लिए उन्हें सिर्फ अस्पताल पहुंचने में ही 2 घंटे लगते हैं। अगर बारिश का मौसम हो तो ये सफ़र और भी दुश्वार होता है, क्योंकि सड़क पर कीचड़ होती है और सिर्फ दवा लाने में सारा वक्त ज़ाया हो जाता है। अगर मरीज की हालत ख़राब हो तो वो मर भी सकता है। अगर क्रिस के बजाय ये दवा ड्रोन्स डिलीवर करे तो कैसा हो? इंसानी मदद के लिए इस्तेमाल होने वाला ड्रोन्स का ये पहला तजुर्बा है। स्वीडन की ड्रोन कंपनी ग्लोब ने इस ड्रोन को इस तरह प्रोग्राम किया है कि ये खून के नमूने लेकर सीधा क्रिस के गांव पहुंच रहा है। इसके लिए किसी पायलट की जरूरत भी नहीं है। इस सफर में महज 15 मिनट लगेंगे, लेकिन एक तजुर्बे के दौरान लो बैटरी मसला बनी। ड्रोन को बाहिफाजत उतरना होता है, लेकिन इस बात की 100% गारंटी देना मुमकिन नहीं कि ये सामान के साथ पहुंचेगा और वो भी टाइम पर। फिर भी इसके हामियों का ख्याल है कि फ़िलहाल इनका मंसूबा किफ़ायत शार और मौसर है और कामयाबी के इम्कानात हौसला अफजा हैं। मकामी लोग गा रहे हैं कि आज का दिन बहुत बड़ा है, आज बहुत अहम दिन है। इस तरह का वाक़या उनके लिए बड़ा और अनोखा है। ड्रोन से चीज़ें बहुत आसान होंगी, काम तेज़ी से होगा और बहुत जल्द ड्रोन्स मरीजों की जान बचाने के लिए ज़रूरी सामान लेकर आने लगेंगे। अगर आप चाहें तो मुझसे और हमारी टीम के दीगर साथियों से ट्विटर पर भी रब्ता कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है @आलियानाज़की। इसके साथ ही सरबीन इख्तिताम को पहुंचा। प्रोग्राम में पेश होने वाले मौज़ूआत पर अगर आप अपने ख़यालात का इज़हार करना चाहें तो फेसबुक पर हमारा सफ़ा हाजिर है। आप हमारे ट्विटर हैंडल @BBC उर्दू के ज़रिए भी हमसे रब्ता कर सकते हैं। कल फिर हाजिर होंगे, तब तक ताज़ा तरीन ख़बरों, तज्ज़ियों, तबसरों, तस्वीर और वीडियोज़ के लिए हमारी वेबसाइट bbcurdu.com देखते रहिए। आलिया नाज़की को अब इजाज़त दीजिए।